بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ سیدنا عبداللہ بن معاویہ غازری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے پوچھا تزکیہ نفس کیسے ہوتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کا یہ جان لینا کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہوتا ہے وہ جہاں بھی ہو، یعنی انسان کا یہ جان لینا کہ وہ جو بھی کام کرے جو کچھ بھی کرے اللہ تعالیٰ ہر وقت اس کے ساتھ ہے۔